नाज़रीन आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका खैर मकदम है। JKL डायरी के साथ मैं हूं इमरान अली बेग। सबसे पहले सुर्खियों पर एक नज़र। शेख इशफाक जब्बार साबिक़ MLA गांदरबल जम्मू कश्मीर नेशनलिस्ट पार्टी की रुकनियत से मुअत्तल, पार्टी मुखालिफ सरगर्मियों का इल्ज़ाम। बीज बिहाड़ा में नामालूम बंदूक बरदारों की फायरिंग में एक शहरी जख्मी, इलाके में सिक्योरिटी सख्त। और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के 64वें यौम तासीस के मौके पर एकता एवं श्रद्धांजलि अभियान 2023 का इनेकाद। और अब खबरें तफसील के साथ। सबसे पहले बात करेंगे नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी की। एक बड़ी खबर आ रही है, शेख इशफाक जब्बार साबिक़ MLA गांदरबल को जम्मू कश्मीर नेशनलिस्ट पार्टी की रुकनियत से मुअत्तल कर दिया गया है। पार्टी मुखालिफ सरगर्मियों और पार्टी के उसूलों की बेज़ाब्तिगियों की बिना पर पार्टी के जनरल सेक्रेटरी ने उन्हें पार्टी से बेदखली का मकतूब जारी किया। इससे कबल नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला कह चुके हैं कि पार्टी मुखालिफ काम करने वालों को पार्टी से निकाल दिया जाएगा। उन्होंने कहा था कि ऐसे लोगों की शनाख्त हो चुकी है और उन्हें बहुत जल्द मुअत्तल कर दिया जाएगा। फारूक अब्दुल्ला गांदरबल में एक निजी तकरीब में पार्टी के एक सीनियर रहनुमा शेख गैसुद्दीन की रिहाइशगाह पर थे। जमातन फैसले जमात खिलाफ काम करे जमात इसलिए आज कोड थवन सह इंसान जमात जमात मज फूट ऐलान मिले शाम तान सह ऐलान तह सारे नश वो क्या जमात सारे खुद बोड़ चीज डिसिप्लिन यकजहती। फारूक अब्दुल्ला जमात बगर सजो याद मजबूत इलेक्शन चुना पंचायत जनूबी कश्मीर के ज़िले अनंतनाग के बीज बिहाड़ा इलाके में पीर की शाम नामालूम बंदूक बरदारों की फायरिंग में एक मकामी शहरी ज़ख्मी हो गया है। पुलिस ज़राए ने हादसे की तस्दीक करते हुए बताया कि यह वाक़या बीज बिहाड़ा के मरहमा इलाके में पेश आया, जहां पर आकिब अहमद डार वल्द मोहम्मद इस्माइल साकिन जाफरपुरा मरहमा, जो कि एक दुकान चला रहा है, गोली लगने से ज़ख्मी हुआ है। उन्होंने बताया कि गोली लगने के फ़ौरन बाद आकिब को इलाज मुआलजे के लिए सब अस्पताल बीज बिहाड़ा ले जाया गया, जहाँ उन्हें मज़ीद इलाज व मुआलजे की गर्ज से GMC अनंतनाग मुंतकिल किया गया। उन्होंने बताया कि वाक़े के फ़ौरन बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने पूरे इलाके को मुहासरे में लेकर हमलावरों की तलाश शुरू कर दी। PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने आज अपने आबाई इलाके बीज बिहाड़ा का दौरा किया, जहाँ पर उन्होंने साबिक़ वज़ीर आला जम्मू कश्मीर और अपने वालिद मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद के मज़ार पर हाज़िरी देकर उनके लिए दुआए मग़फ़िरत की। इस मौके पर उनके हमरा पार्टी के कई ओहदेदारान भी मौजूद थे। वहीं साबिक़ वज़ीर आला ने मीडिया के साथ नुमाइंदों के साथ गुफ्तगू करने से इनकार कर दिया। वाज़ेह है कि मकबरे पर आने से कबल उन्होंने बीज बिहाड़ा में कायम अपने पुश्तैनी घर का दौरा किया, जबकि बाद में उन्होंने दारुश्शिको पार्क में कायम उनके वालिद के मकबरे पर हाज़िरी दी और मरहूम के हक़ में दुआएं की। हुक्काम के मुताबिक श्रीनगर करगिल रोड जोजिला के पास बर्फबारी और बर्फानी तूदे गिरने के बाद पीर को लगातार 9वें दिन हाईवे बंद रहा। अहदेदार ने बताया कि श्रीनगर करगिल रोड को 17 अप्रैल को ताज़ा बर्फबारी और बर्फानी तूदों की वजह से बंद कर दिया गया था। उन्होंने कहा कि प्रोजेक्ट विजया के
مرد اور مشنری سری نگر لے قومی شاہراہ کو جوڑنے کی انتھک کوششوں سے کچھ دن پہلے شدید برفباری کی وجہ سے بند ہو گئے تھے۔ سڑک بند ہونے کے بعد سے سونامرگ کے علاقے میں بڑی تعداد میں گاڑیاں پھنس گئی ہیں۔ خاص طور پر برف کی سلائیڈ کی وجہ سے کچھ ٹرک سڑک پر گر گئے اور ان میں سوار افراد کو معمولی زخموں کا سامنا کرنا پڑا، جس نے حکام کو سڑک بند کرنے پر مجبور کر دیا۔ سے پریشان ہے روڈ کے انتظار میں، مگر روڈ ابھی بھی چالو نہیں ہے۔ جو راشن پانی ہمارے پاس ختم ہو چکا ہے اور ہم یہاں زیادہ پریشان ہیں۔ نہ تو کوئی گوڈاؤن وغیرہ سے مل رہا ہے، نہ مالک کی طرف سے، نہ کمپنی کی طرف سے، نہ سرکار کی طرف سے ہمیں کوئی ویوستھا نہیں مل رہی ہے اور ہم یہاں زیادہ ہی پریشان ہیں۔ اوپر سے یہاں ٹرکوں کو بھی نہیں کھڑے کرنے کی اجازت کر رہے ہیں، مطلب نہیں کھڑے کرنے دیں گے روڈ پہ۔ اور ہمارا گاڑی بھارا ہے، یہاں چڑھ نہیں پاتا، پارکنگ کی سویدھا ہماری گاڑی کی نہیں۔ سرکار کی طرف سے جہاں گزشتہ سالوں سے بارہمولہ کے مختلف مقامات پر ترقیاتی کاموں میں وسعت دیکھنے کو مل رہی ہے، وہیں دوسری طرف شمالی کشمیر کے سوپور میں بھی نوجوانوں کے لیے کرکٹ اور فٹ بال کے میدانوں کو بھی بہتر بنایا جا رہا ہے۔ اور اگر سوپور کے خوشحال اسٹیڈیم کی بات کریں تو حال ہی میں سرکار نے فلڈ لائٹس کو نصب کیا۔ سماجی کارکن جاوید احمد نے کہا کہ ہم سرکار کے شکر گزار ہیں کہ اس نے اس اسٹیڈیم کی طرف توجہ دی اور فلڈ لائٹس لگائیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم کو امید ہے کہ مستقبل میں ہم ایک بار پھر کرکٹ اور فٹ بال کے نائٹ ٹورنامنٹ شروع کر پائیں گے۔ جاوید احمد نے بتایا کہ پچھلے سال ہم نے عارضی لائٹس میں فٹ بال ٹورنامنٹ کھیلا، لیکن اس سال ہم کو امید ہے کہ کشمیر کے مختلف اضلاع سے ٹیمیں شرکت کریں گی اور ان فلڈ لائٹس میں کھیلیں گی۔ انہوں نے کہا کہ سوپور ایک تاریخی شہر ہے اور یہاں پر ایک زمانے میں کافی کرکٹ اور فٹ بال کے کھلاڑی نکلے ہیں، لیکن بدقسمتی سے بیچ میں یہاں کھیل کود کے حوالے سے کوئی بھی سرگرمی نہیں ہوئی، لیکن ہم کو امید ہے کہ زیادہ سے زیادہ نوجوان کھیل کود میں حصہ لیں گے اور منشیات سے دور رہیں گے۔ مقامی کھلاڑیوں نے بھی سرکار اور سپورٹس کونسل کشمیر کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ہم خوش ہیں کہ انہوں نے اس میدان میں انٹرنیشنل سٹرز لائٹس فلائٹس لگائی ہیں۔ شکر گزار ہے موجودہ حکومت کی، شکر گزار ہے میں جو ہمارے پرنسپل سیکرٹری جے اینڈ کے سپورٹس کونسل ہے یا ان کی جو میڈم ہے نزت گل کے، شکر گزار ہے ہم جب لاسٹ ایئر ان کے پاس ہم گئے، ہم کچھ پروجیکٹ لے کے گئے تو انہوں نے ہمیں ایک وعدہ دلایا کہ آپ سٹارٹ کرو، آپ دیکھو گورنمنٹ کے ہاتھ آپ کے پیچھے آپ دیکھو گے، جب بھی آپ سٹارٹ کچھ کرو گے گورنمنٹ کے ہاتھ آپ پیچھے دیکھو گے۔ اس لیے ہم موجودہ حکومت کے شکر گزار ہیں۔ جیسے کہ آپ نے دیکھا لاسٹ ایئر ہم نے جو فٹ بال چھوٹے لائٹوں کے لائٹ گل کیا، پھر انہوں نے ہمیں ہمارے ساتھ پرومس کیا تھا کہ ہم جو بڑے فلڈ لائٹس ہیں وہ ہم لگا کے دیں گے۔ آپ نے دیکھا ہوگا آج وہ جو خواب ہم نے دیکھا تھا وہ شرمِ تعبیر آ گیا۔ آپ نے آج دیکھا کہ لائٹیں لگی ہیں، لائٹیں تو ہمیں لگائی آپ نے، لیکن اس میں بیک اپ ہونا چاہیے۔ 650 kV کا جو ٹرانسفارمر اس میں لگنا ہے وہ لگنا چاہیے۔ اس میں ہمیں جنریٹر کا بیک اپ ہونا چاہیے، وہ ہونا چاہیے۔ ہمارے پاس ڈگ آؤٹ ہونے چاہیے، یہاں پہ گراؤنڈ اچھا ہونا چاہیے کھیلنے کے لیے۔ نارتھ کشمیر سے آپ دیکھو گے بہترین فٹ بال کے پلیئر نکلیں گے، بہترین کرکٹ کے پلیئر نکلیں گے۔ ہم چاہتے ہیں تبھی موجودہ حکومت اس ڈسٹرکٹ بارہمولہ کی طرف توجہ دے۔ میں آپ کو وثوق سے بتاؤں گا کہ آپ کو نارتھ انڈیا میں یہ سب سے بیسٹ اسٹیڈیم ایک لگے۔ اب ایل جی گورنمنٹ نے ایک اچھا قدم اٹھایا ہے، یہاں کے جو گراؤنڈز ہے، جو پلے گراؤنڈز ہیں ان کو ٹھیک کر رہے ہیں۔ آپ یہ ایگزامپل آپ کے سامنے ہے کہ جو ہم جس جگہ ہم کھڑے ہیں یہ خوشحال اسٹیڈیم سوپور ہے۔ آپ یہاں پہ دیکھ جو نے جو لائٹس یہاں پہ انسٹال کی ہوئی ہے، یہ ایک بہت بڑا قدم ہے جو ہمارے یوتھ کے لیے۔ اور میں اپنی طرف سے بھی بچوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ آ جائیے، سپورٹس کی طرف آ جائیے، اپنے آپ کو اس میں منسلک کریے سپورٹس۔ اس سے پہلے یہاں پہ کبھی نائٹ ٹورنامنٹس ہوئے نہیں ہیں اس سے پہلے، تو ہمیں بھی ایک ایکسپوجر ملے گا کہ کیسے نائٹ ٹورنامنٹس ہے، مطلب کیسے کھیلتے ہیں وہاں پہ، کیا کیا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ڈیو بہت زیادہ رہتا ہے شام کو، تو اس وجہ سے اوپر سے یہاں پہ اسٹیٹ میچز جو ہے وہ زیادہ تر باہر ہی ہوتے ہیں، تو ہم چاہتے ہیں کہ اسٹیٹ میچز جو ہے ہمارے گراؤنڈ میں سوپور میں ہو، تو ہم بھی دیکھیں، ہم بھی آگے بڑھیں اس میں، کیونکہ ہماری جو یوتھ ہے وہ بہت زیادہ ڈرگس کی اور بڑھ چکا ہے اور بہت کم ہے جو کھیل رہے ہیں اس ٹائم، تو یہ بہت اچھا سٹیپ لیا ہے یہاں پہ۔ جنگلات منڈی اننت ناگ میں آنگن واڑی ہیلپرز اور ورکرز ایسوسی ایشن سے وابستہ کئی خواتین نے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے حکام سے ان کے دیرینہ مطالبات پورا کرنے کی مانگ کی ہے۔ مظاہرین نے نعرے بازی کرتے ہوئے الزام عائد کیا کہ انہیں سرکار زبردستی سبکدوش کر رہی ہے، جو انہیں بالکل نامنظور ہے۔ احتجاجی خواتین
نے کہا کہ ریٹائرمنٹ کی صورت میں سرکار کو انہیں پینشن زمرے میں شامل کر کے ان کے لیے بھی پینشن اسکیم لاگو کی جانی چاہیے، جبکہ گزشتہ کئی ماہ سے انہیں اجرتوں سے بھی محروم رکھا گیا ہے جو فوری طور پر واگزار کی جانی چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ اجرتیں واگزار نہ کیے جانے کے سبب آنگن واڑی ورکرز طرح طرح کی مشکلات سے دوچار ہو رہی ہیں۔ مظاہرین نے الزام عائد کیا کہ سرکار اور انتظامیہ ان سے ہر طرح کا کام لے رہی ہے، چاہے الیکشن ہو یا ناگہانی آفت، ہر وقت آنگن واڑی ورکرز پیش رہتی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ عالمی وبا کووڈ میں ڈیوٹی کے باوجود بھی اب تک بقایا جات واگزار نہیں کیے گئے اور نہ ہی جائز مطالبات تسلیم کیے جا رہے ہیں۔ آنگن واڑی ورکرز کا کہنا ہے کہ مطالبات پورے نہ کیے جانے کی صورت میں اور اجرتیں واگزار نہ کیے جانے کی صورت میں انہیں سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ چلے کلانس مز تُہۍ رٔنِو سپلائی اَسہِ حظ چھِ گیس مٔٹ یِوان 1200 تہٕ 1200 رۄپیہِ اَسہِ نہ حظ چھِنہٕ تِم فِول چارجِز تہِ دِوان کُنے صرف چھِ اَسہِ دَپان تُہۍ رٔنِو اگر ظُلمٕے پَتہٕ کوٗتاہ ظُلم أسۍ کَتھ وٕنکٮ۪ن چھِ نِوان اکھ وٕنکٮ۪ن چھُ پَیی تۄہہِ درٛۄجرُک زمانہٕ کیٛاہ چھُ وۄنۍ چھِ أسۍ گُزٲرِش کران گورمنٹس اگر ژٕ اَسہِ رِٹٲرن کٔرِتھ أسۍ کَتھ پٮ۪ٹھ نیرو بہٕ مےٚ گژھِ 17 ؤری مۄنٛڈُس تُلان مےٚ ہِش چھُ خبر کۭژاہ یہِ ہسا یہِ ماجہِ بیٚنہِ تِم کوٚت گژھن تہٕ أسۍ کوٚت گژھو مےٚ چھُ بچہِ زٕ تِم چھِ نرِ موزوٗرِ پٮ۪ٹھ۔ احتجاج میں شامل خواتین کا کہنا تھا کہ وہ عرصہ دراز سے اس محکمے میں اپنی خدمات انجام دے رہی ہیں اور اب انہیں خالی ہاتھ اور زبردستی ریٹائرڈ کیا جا رہا ہے، جبکہ گزشتہ قریب 1 سال سے تنخواہیں بھی واگزار نہیں کی گئی ہیں۔ اگر ریٹر ہوکسی پہ کیٛازِ کٔرِتھ اگر نیبرِمٮ۪ن سٹیٹن منٛز 4 لچھ ورکر ملے یہ ہسا یہ 2 لچھ ملے وہ ہیلپر تو پینشن روز 4,000 پینشن روز 2,000 اس کتہِ چھُ؟ احتجاجی آنگن واڑی ورکرز نے انتباہ دیتے ہوئے کہا کہ اگر ان کے مطالبات کو جلد از جلد پورا نہیں کیا گیا تو وہ آنے والے وقت میں احتجاج میں شدت پیدا کریں گے۔ انہوں نے لیفٹیننٹ گورنر انتظامیہ سے ان کی بقایا جات کو فوری طور پر واگزار کرنے اور دیگر مطالبات کو تسلیم کرنے کی اپیل کی ہے۔ منصف ٹی وی کے لیے اننت ناگ سے دین عمران کی رپورٹ۔ ڈسٹرکٹ ہب ویمنز امپاورمنٹ بارہمولہ مشن شکتی کے تحت گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول پٹن میں خواتین کو بااختیار بنانے کے حوالے سے ایک تربیتی پروگرام کا اہتمام کیا گیا۔ اس پروگرام میں اسکول کے بچوں نے شرکت کی اور اس دوران ان کو مختلف سرکاری اسکیموں کے بارے میں جانکاری دی گئی تاکہ وہ ان اسکیموں سے مستفید ہو سکیں۔ مقصد صرف یہی تھا کہ ہم یہاں کی بچیوں کو وومن سینٹرڈ اسکیمز کے بارے میں جانکاری فراہم کریں سو دیٹ یہ آس پاس کی پڑوس میں رہنے والی عورتوں تک یہ باتیں پہنچائے، گھر میں بیٹھی مائیں بہنوں بہوؤں ان تک یہ بات پہنچائے، کیونکہ ہمارا کام ہی یہی رہتا ہے کہ عورتوں کے امپاورمنٹ کے لیے کام کرنا، ان کو ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے ساتھ لنکیج کرانا سو دیٹ وہ امپاور ہو جائے اور انڈیپینڈنٹ بن جائے۔ اس میں فنڈز کا کچھ ایشو تھا پہلے، لیکن ابھی ہمارے جس بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ ہے اس میں فنڈز آنے والے ہیں اور یہ ہمیں ڈسٹرکٹ ہب فار امپاورمنٹ آف وومن کو ہی ڈپارٹمنٹ آف سوشل ویلفیئر نے پرووائڈ کی یہ اپرچونٹی کہ ہم ان فنڈز کے ذریعے ہم ان بیٹیوں کو پڑھائے، ان بیٹیوں کے لیے کچھ کر سکیں گے۔ انشاءاللہ یہ جو بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کا انیشیٹو ہے یہ بارہمولہ میں اس سال ڈیفینیٹلی سٹارٹ ہوگا۔ اننت ناگ ورکنگ جرنلسٹ ایسوسی ایشن کے 9 منتخب امیدواروں نے آج ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگ ڈاکٹر بشارت قیوم کے ساتھ ملاقات کر کے اننت ناگ کے صحافیوں کو درپیش مسائل کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ ایسوسی ایشن کے صدر سجاد احمد ڈار، نائب صدر شاہ ہلال اور جنرل سیکریٹری فدا حسین نے ضلع ترقیاتی کمشنر سے اپنے جائز مطالبات کو دہرایا اور ضلع ترقیاتی کمشنر نے 9 منتخب امیدواروں کو یقین دلایا کہ بہت جلد ان کی حقیقی مسائل حل کی جائیں گے۔ وادی کشمیر میں محکمہ تعلیم کی جانب سے کل 8ویں جماعت کے امتحانی نتائج کا اعلان کیا گیا، جس میں سرکاری اسکولوں کے بچوں نے نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ اس امتحان میں 96.6% سے زیادہ طلباء و طالبات نے کامیابی حاصل کی۔ 8ویں جماعت کے امتحان میں ضلع پلوامہ کے کاکا پورہ زون کے 7 بچوں نے 8ویں جماعت کے امتحان میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ کاکا پورہ زون نے پہلی 4 پوزیشنیں حاصل کی۔ اس طرح یہ ضلع باقی زونز کے مقابلے سب سے آگے رہا۔
काकापुरा जोन के 7 बच्चों और बच्चियों ने नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा किया जो जोन काकापुरा के मुख्तलिफ सरकारी स्कूलों में ज़ेर तालीम हैं। सरकारी स्कूलों को अगरचे हर बरस तनकीद का निशाना बनाया जाता है और कहा जाता है कि सरकारी स्कूलों में तालीमी मेयार गिर रहा है, जबकि अब ऐसा महसूस हो रहा है कि सरकारी स्कूलों में तालीम बेहतर होने लगी है। इन स्कूलों में ज़ेर तालीम बच्चे और असातिज़ा भी काफ़ी मेहनत करने लगे हैं, जिससे तालीम का मेयार काफ़ी अच्छा हुआ है। वहीं इन स्कूली बच्चों के लिए हर एक सहूलियात भी फराहम की जा रही हैं। इस ज़िम्न में जोनल एजुकेशन ऑफिसर गुलाम रसूल मागरे ने बच्चों से बात की और कहा कि वो आगे भी इस तरह मेहनत करते रहें ताकि वो इस तरह से कामयाबी की बुलंदियों को छूते रहें। इस मौके पर बच्चों की इज्जत अफजाई की गई, जबकि स्कूल सरबराहान की इज्जत अफजाई भी की गई। वहीं जोनल एजुकेशन ऑफिसर गुलाम रसूल मागरे ने असातिज़ा से अपील की कि वो इसी तरह मेहनत करें और बच्चों को अच्छी तालीम के साथ साथ अच्छी तरबियत दें। मुंसिफ टीवी के लिए पुलवामा से सैयद आदिल की रिपोर्ट। सब ज़िले बानिहाल में अरकान इंटरनेशनल लिमिटेड नाचलाना पुल की मरम्मत का काम शुरू कर रहा है, जो पूरे तहसील खड़ी को जोड़ता है। रेलवे प्रोजेक्ट को सप्लाई करने वाली हैवी मोटर व्हीकल के पुल पर मुसलसल ट्रैफिक की नकलो हरकत के बाइस कई मकामात पर नुकसान पहुंचा है। हुकाम ने इस पुल के तबाहशुदा हिस्सों की मरम्मत का फैसला किया है। हुकाम पूरी तहसील खड़ी के अवाम उन्नास से भी दरख्वास्त करते हैं कि आइंदा चंद रोज़ सफ़र करने से गुरेज करें ताकि वो बग़ैर किसी रुकावट के तबाहशुदा पुल की मरम्मत कर सकें। तामीराती कंपनी अरकान इंटरनेशनल लिमिटेड ने इस पुल की मरम्मत का काम रात 8 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक करने का फ़ैसला किया है ताकि पूरे इलाके के लोगों को राहत मिल सके और पुल की मरम्मत का काम बिना किसी रुकावट के जल्द से जल्द मुकम्मल हो सके। इसलिए यहाँ के अवाम से खुसूसी गुजारिश की गई है कि अगले चंद दिनों तक यहाँ से सफ़र करने से गुरेज करें ताकि पुल की मरम्मत के काम में कोई दिक्कत पेश ना आए। जो नाचला से मंडकबाज तक की रोड की हालत थोड़ी ख़राब थी, मगर मैं चाहता हूँ कि आज के डेट में जो है काम लगा हुआ है, हर जगह में लगा हुआ है। और अभी आपने ब्रिज की बात की, ब्रिज जो है बहुत ही कमज़ोर हो चुका है, लेकिन इसमें पूरी पब्लिक को सहयोग करना चाहिए। हम ब्रिज का काम जो है आज से लगा रहे हैं। दिन में गाड़ियाँ चलेंगी और रात में जो है उसमें काम चलेगा, मतलब 12 घंटे रात में काम चलेगा। तो हम लोगों से भी अपील करते हैं कि उस ब्रिज, वो जो ब्रिज है वो हमारा है, हमारे लिए बन रहा है, तो सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर वहाँ पे काम लगा हुआ होगा तो गाड़ी वाले जो है रात को बहुत ही कम चले वहाँ से। मैं खड़ी और मंगित के आवाम से लोगों से अपील करता हूँ कि वो हमें कॉपरेट सहयोग करे कि रात के 7 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक इसमें कोई मूवमेंट नहीं रहेगी, बंद रहेगा। उसके बाद में ट्रैफिक का चलता रहेगा। टारगेट हमारा ये तकरीबन 10 दिन कोशिश करेंगे हम उससे पहले ही ख़त्म करने की। 10 दिन का टारगेट है। रात को हमारा लोगों से अपील है कि वो उनका कॉपरेट चाहिए और दिन में चलेगा ये। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के 64वें यौम तासीस के मौके पर एकता एवं श्रद्धांजलि अभियान 2023 का इनेकाद 10 अप्रैल सन 2023 से 8 मई सन 2023 तक BRON कर्मायोगी की इमारत में कुर्बानियों और शिराकत की याद में किया जा रहा है। एकता एवं श्रद्धांजलि अभियान सन 2023 के एक हिस्से के तौर पर प्रोजेक्ट वजाइक के AOR के तहत BRTF 16762 BRTF और RCC ने दाहनुगांव, थानगांव, तर तोक, जुजिला, टॉप द्रास जैसे अहम मकामात से मिट्टी, पानी और पौधे इकट्ठे किए। गांव टमकीला टॉप, करगिल, दरिया सिंध और जंस्कार का संगम दरियाए नौ, बरादराए दरिया, शेवक, द्रौपदी कंड, सूर दरिया, द्रास और दरियाए वाखा वगैरह थरियाली एकता एवं श्रद्धांजलि अभियान 2023 के हिस्से के तौर पर निकाली जा रही है। तो अभी हम लद्दाख के जिस तरह लेह डिस्ट्रिक्ट के खालसी सब डिवीजन में हैं, जहाँ से कल शयोग से कार थार रैली BRO की तरफ से ऑर्गेनाइज किया गया था, जो कल शयोग से आते हुए रात को लेह में रुका और आज लेह से होते हुए खालसी पहुंचे। खालसी से यहाँ पे चीफ साहब ने इसको फ्लैग अप करके संस्कार 126 RC की तरफ रवाना किया गया कि इनका मकसद इस कार रैली को ऑर्गेनाइज करने का ये मकसद था कि जो भी इस BRO की काम में मतलब रोड में काम करते हुए
जो शहीद हुए उनको श्रद्धांजलि के लिए इस रैली को इन्होंने ऑर्गेनाइज किया हुआ है। तो यहाँ से शायोग से होते हुए सांस्कार से चंडीगढ़ से होते हुए पुणे तक ये कार रैली चला जाएगा। और आखिर में एक नज़र सुर्खियों पर। शेख इशफाक जब्बार साबिक MLA गांदरबल जम्मू कश्मीर नेशनलिस्ट पार्टी की रुकनियत से मुअत्तल, पार्टी मुखालिफ सरगर्मियों का इल्ज़ाम। बिजबिहाड़ा में नामालूम बंदूक बरदारों की फायरिंग में एक शहरी जख्मी, इलाके में सिक्योरिटी सख्त। और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के 64वें यौम तासीस के मौके पर एकता एवं श्रद्धांजलि अभियान 2023 का इनेकाद। JKL डायरी में आज बस इतना ही, इजाजत दीजिए, आदाब।